السلام علیکم، ہیلو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایس کے زیڈ فیشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو فرینڈز، آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت یوزفل ٹراؤزر کے ڈیزائنز لے کر آئی ہوں۔ 40 ٹراؤزرز کے ڈیزائن ہیں یہ، اور میں امید کروں گی آپ کو ڈیزائنز بہت ہی اچھے لگیں گے۔ فرینڈز، اینڈ تک آپ ویڈیو کو دیکھیے گا تاکہ آپ کو اور بھی اچھے اچھے ڈیزائنز دیکھنے کو مل سکیں۔ یہ دیکھیں، اس میں کھلے اور تانگ دونوں قسم کے ٹراؤزرز کے ڈیزائنز ہیں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز ہیں جو میں کہ آپ کے ساتھ میں شیئر کرتی ہوں۔ تو فرینڈز، آپ ساتھ ہی ساتھ میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اور میری ویڈیو کو زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کر کے مجھے بتائیں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ تو فرینڈز، بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز تھے لیٹسٹ قسم کے، تو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں کیپری بھی ہے اور ویسے بھی پینٹ پائجامے ہے اور کچھ کھلے ٹراؤزر پلازو ہیں، اور اسی طریقے سے بہت اچھے اچھے ڈیزائنز ہیں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، پانچو کے ڈیزائن بہت پیارے پیارے ہیں گئیوں میں۔ تو آپ ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا اور مجھے کمنٹ میں بتائیے گا آپ کو کون سے والا ڈیزائن سب سے اچھا لگا۔ تو اوکے فرینڈز، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔